اوکاڑا صدر گوگیرا کے نواحی گاؤں 40 جی ڈی میں بیٹے نے گھریلو تنازع پر فائر کر کے ماں کو قتل کر دیا۔ اوکاڑا سے ہمارے نمائندہ غلام عباس کی رپورٹ کے مطابق واقعہ کی اطلاع پر ڈی ایس پی ضیاء الحق، صدر سرکل اوکاڑا اور مقامی پولیس صدر گوگیرا موقع پر پہنچ گئی، تحقیقات جاری۔ اوکاڑا سے ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ اوکاڑا میں تاحال ڈکیتیوں کا سلسلہ نہ تھم سکا، اوکاڑا شہر اب مزید غیر محفوظ ہو چکا۔ نیشنل ہائی وے 11-1L کے قریب ڈکیتی کی واردات، تین موٹر سائیکل سوار ڈاکو اسلحہ کے زور پر کیری وین پر لاہور جاتے ہوئے تاجر سے 15 لاکھ روپے نقدی موبائل فون لوٹ کر فرار۔ تھانہ سٹی رنالہ کی پولیس موقع پر پہنچ گئی، تفتیش شروع۔ کیری وین میں تاجر دکان کے لیے کپڑا خریدنے کے سلسلے میں لاہور جا رہا تھا۔